نماز وسیلہ بن سکتی ہے کہ نہیں؟ فرمایا استعینوا بالصبر والصلاۃ. ایک میں بتا رہا ہوں آپ کو, میں ابھی وی آر ٹاکنگ اباؤٹ دا بیسک کانسیپٹ, جسٹ کانسیپٹ آف وسیلہ ڈسکس کر رہے ہیں کہ کیا وسیلہ اسلام میں ہے یا نہیں. قرآن مجید نے کہا استعینوا بالصبر والصلاۃ, یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ ان اللہ مع الصابرین. اے ایمان والو, نماز صبر اور نماز کے ذریعے اللہ سے مدد مانگو. یہ نوٹ کر لیں, قرآن مجید کی بڑی امپورٹنٹ آیت ہے. اے ایمان والو, صبر اور نماز استعینوا, یہ بڑی امپورٹنٹ چیز ہے کانسیپٹ آف وسیلہ پر. استعینوا بالصبر والصلاۃ حکم, استعینوا یعنی مدد طلب کرو, اللہ سے ہی مدد طلب کرنی, مدد طلب کرو کس چیز سے؟ دس از دا انٹرمیڈیشن, صبر کے ذریعے یعنی تھرو پیشنس اینڈ پریئر. اللہ سے مدد طلب کرو صبر کے ذریعے اور نماز کے ذریعے. تو یہاں صبر اور نماز کیا ہوا بولیے؟ دس از وسیلہ, یہ کانسیپٹ آف وسیلہ سمجھا رہا ہوں. جب آپ یہ بات سمجھ جائیں گی تو از دیر اینی باڈی ہو کوڈ ریفیوز اینڈ ہو کوڈ جینائی دا بیسک کانسیپٹ آف وسیلہ؟ کوئی انکار کر دے کہ وسیلہ کا کوئی بنیادی تصور اسلام میں نہیں ہے؟ جب آپ نے قرآن مجید میں اللہ پاک نے فرما دیا صبر اور نماز کے ذریعے مدد طلب کر